ایک لاکھ سے زیادہ صحابہ کرام سے مولا علی کی بیعت لی ہے. کہا میرے سامنے بیعت کرو. مجمع میں جو خواتین تھیں ان کے لیے اہتمام کیا گیا, وہ کیسے بیعت کریں گی؟ مرد تو ہاتھ ملا کے بیعت کریں گے, عورتیں کیسے کریں گی؟ ایک بڑے ظرف میں, ایک بڑے ٹپ میں, ظرف میں پانی بھرا گیا. مولا علی نے اس ظرف کے اندر ایک جانب سے ہاتھ اندر رکھا, لائن لگا کے خواتین اس میں ہاتھ ڈالتی تھی اور کہتی تھی ہم آپ کی خلافت کو تسلیم کرتے ہیں. یہ انداز تھا. اور سب مولا علی کی بیعت کرتے ہوئے سب لائن لگا کے بیعت کر رہے تھے. کتنا وقت لگا ہوگا؟ نہیں, آپ اگر سننا چاہ رہے ہیں تو اور سنیے. تو سرکار چاہتے تو یہ اعلان مکے میں کر دیتے, منا میں کر دیتے, عرفات میں کر دیتے, مزدلفہ میں کر دیتے. سرکار نے یہ اعلان غدیر خم میں کیوں کیا؟ اس لیے کہ اگر وہاں کرتے نا تو گھر والوں کو دیر سے آنے کا پیغام نہیں ملتا. غدیر کے میدان میں اس لیے کر رہے ہیں کہ ذرا سوال تو پہنچے, دیر سے کیوں آئے ہو؟ بڑا سجا کے کام ہو رہا ہے. سرکار دو جہاں اللہ سجوا رہا ہے, یعنی نبی تو وہاں بھی انتظار میں تھے, مسلسل دیکھ رہے تھے کب آیت آئے گی, کب میں وہ پیغام پہنچاؤں, مسلسل منتظر تھے. لیکن جب غدیر کے میدان میں پہنچے تو آیت آئی کہ اب یہاں پہنچا دی. تو سرکار نے فرمایا جو آگے چلے گئے انہیں واپس بلاؤ, جو پیچھے رہ گئے ان کا انتظار کرو. خفا تو نہیں بیٹھے آپ؟ جو آگے چلے گئے انہیں واپس بلاؤ. میں تو سوچتا ہوں یہ کون تھا جو نبی سے آگے چلا گیا؟ عجیب انداز ہے. سرکار فرمانے جو آگے چلے گئے انہیں واپس بلاؤ. مولانا پچھلے دنوں ایک کلام ہو گیا, مجھے دو مصرے اپنے ہی یاد آ رہے ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ یوں بھی نبی کے آگے چلے حج گزار لوگ, تھوڑی گردن ہلاؤ بات جا رہی ہے تو, یوں بھی نبی کے آگے چلے حج گزار لوگ کیونکہ نہیں تھے مالک اشتر قدیر میں. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. میں لگا توجہ ہے نا برات تو بات بہت روشن ہے. سرکار نے فرمایا جو آگے چلے گئے انہیں واپس بلاؤ, جو پیچھے رہ گئے انہیں ان کا انتظار کرو, انہیں آگے بلاؤ. تو صحابی محترم نے کہا یا رسول اللہ کیا کیا کے بلاؤں؟ حضرت نے فرمایا کہو حی علی خیر العمل, کہو بہترین عمل کی طرف آ جاؤ, بہترین عمل کی طرف آ جاؤ. اللہ اکبر, اللہ اکبر. نماز میں ایک جگہ پر علی کا تذکرہ کر کے نماز مکمل سمجھنے والوں, پوری نماز علی ہے. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. ابلغ نہیں, ایک دفعہ نہیں, بار بار. جب اللہ نبی سے کہہ رہا ہے بار بار علی بولو, تو پھر یہ ملا کو کیا پریشان ہے؟ ماشاءاللہ
بلغ میرے نبی پہنچا دو. سرکار نے فرمایا جو آگے چلے گئے واپس خیر العمل. اللہ اکبر. مولانا حضرات تشریف فرمائے ہیں پیش نماز. میں خود محراب سے میرا بڑا گہرا تعلق اور عقیدتیں محراب کے ساتھ. جی ہم جب نماز جنازہ پڑھتے ہیں تو چوتھی تکبیر میں کیا بولتے ہیں؟ 2000 نمازی پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں, مولانا تکبیروں پہ تکبیریں پڑھ رہے ہیں, جنازہ آگے رکھا ہوا ہے. چوتھی تکبیر میں کہتے ہیں اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا. یا اللہ اس کے بارے میں ہم خیر کے علاوہ کچھ اور جانتے ہیں. ارے مولانا حج نہیں کیا, اس نے زکوٰۃ نہیں دی, 50 اس میں کمزوریاں تھیں, آپ سب اجتماعی جھوٹ بول رہے ہیں کیا؟ توجہ ہے آپ کی؟ آپ سب مل کے کہہ رہے ہیں کہ ہم جانتے ہی نہیں ہیں اس کے بارے میں الا خیرا. آپ جانتے ہو بھائی, آپ جانتے ہو یہ فلاں نماز میں نہیں تھا, آپ جانتے ہو یہ فلاں نیکی میں نہیں تھا. اگر آپ کہہ رہے ہیں ہم نہیں جانتے سوائے خیر کے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ہم جانتے ہیں وہ ہم جاننا ہی نہیں چاہتے, جو ہم جاننا چاہتے ہیں وہ ہے خیر یعنی ولایت علی. ولایت مولا علی وہ خیر. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. سارا مجمع جمع ہو گیا, سرکار نے خود ارشاد فرمایا کیا میں لوگوں سے ان کی جانوں پر زیادہ حق نہیں رکھتا, ان پر ان سے زیادہ حق نہیں رکھتا. سب نے کہا آپ ہماری جانوں پر ہم سے زیادہ حق رکھتے ہیں. تو حضرت فرمایا من کنت مولا, جس جس کا میں مولا تھا آپ کی علی اس کا مولا ہے. یہاں بات رکی نہیں, وہ جو بلغ اور ابلغ والی میں نے ایک بحث چھیڑی ہے نا, بات کی ہے نا, اس کی وضاحت کی جگہ اب آئی ہے. فرمایا فلیشہد الحاضر الغائب والوالد الولد الى یوم القیامۃ. جتنے لوگ یہاں حاضر ہیں جا کر بتائیں کہ علی کی ولایت اعلان ہو گئی ہے, علی کی ولایت کا اعلان ہو گیا ہے. حاضر غائبوں کو بتائیں, جب حاضر غائب کو بتائیں گے تو یہ بلغ ہوگا نا, مسلسل علی کی بات. یعنی اب میں یوں کہہ لوں کہ نبی مکرم نے میدان غدیر میں ولایت مولا علی کا اعلان کر کے امت کو ایک کام دے دیا, اور وہ کام ہے علی علی. سوچنا بولنا کہنا سوچنا سارا تو تمہارا سارا ہم و غم علی کی ذات ہو. فلیشہد الحاضر الغائب, حاضر غائب کو بتائے, حاضر الغائب حاضر غائب کو بتائے. والوالد الولد, اور والد اپنے ولد کو بتائے. یعنی ہر باپ اپنے بیٹے کو علی کی ولایت بتائے. تو بھائی اگر آپ کو برا نہ لگے تو ایک جملہ کہہ دوں, اپنی اولاد کو وہی بتائے گا جس کی وہ اولاد ہوگی. صلوات پڑھ لے محمد و آل محمد. نبی کہہ کے گئے کہہ کے گئے کہ ہر والد حیدر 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 حیدر
والد پر لازم ہے کہ ولد کو بتائے. اب یہ کام دے کر گئے نبی تب مفہوم بلغ سمجھ میں آئے گا. آیت آگے بڑھ رہی ہے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل. ماشاءاللہ وان لم تفعل اگر آپ نے نہیں پہنچایا نہیں یہ نہیں کیا ولایت علی بولنے کی چیز نہیں ہے کرنے کی چیز ہے. بولنا تو آسان ہے بولنا تو مقدمہ ہے بھائی بولنا آسان ہے جی یا علی بولنا آسان ہے یا علی کرنے کو میں سمجھتا مار کہتے ہیں. جو یا علی عمل سے کر کے دکھائے اس پودے کو پانی دیں گے جس پہ سولی چڑھائے جائیں گے. مولا سے کے ساتھ گزر رہے ہیں پودا تھا چھوٹا سا درخت تھا فرمایا یہ درخت بنے گا اور تمہیں اس پہ میری محبت میں لٹکایا جائے گا. تو دور سے ڈول بھر کے لاتے تھے میٹھے پانی کا دور سے ڈول بھر کے لاتے تھے اس کے جڑ میں ڈالتے تھے تاکہ یہ سوکھنے نہ پائے. اللہ اکبر. جب کسی نے کہا کہ درخت تو بہت ہیں یہ یہی درخت کیوں ہیں جس کو آپ پانی دیتے ہیں کہنے یہ درخت تو میری محبت کا گواہ بنے گا. سبحان اللہ. یہ درخت تو میری محبت کا گواہ بنے گا.